जी, मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ज़ैतून एफ़एम लाइव शो के एक और एपिसोड के अंदर खुशामदीद। मैं हूँ आपका होस्ट दोस्त फ़ारूक, और जनाब आज एक और इंटरेस्टिंग डिस्कशन लेके आपके साथ हाज़िर हैं। एक लाहौरी अहमदी, ये एक दो दफ़ा इन साहब को आप हमारे चैनल के ऊपर कॉल के अंदर भी सुन चुके हैं। बात करने में बड़े मुहतात और अच्छे अंदाज़ और अखलाक के मालिक हैं। इनके साथ आज AK शेख साहब की गुफ्तगू होगी। कादियानी जो ये मिर्ज़ा मसरूर एंड कंपनी है, ये जो ग्रुप है, इनमें और लाहौरियों में क्या फ़र्क है, ये चीज़ आपको समझने में आज की ये डिस्कशन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। इसके अलावा भी और भी बहुत सारी मालूमात आपको मिलेंगी। तो मैं ज़्यादा आपका वक्त नहीं लूँगा, सिर्फ इस चीज़ के साथ कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, लाज़मी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। फेसबुक और ट्विटर पे भी हमें फॉलो कर लें। लाहौरी अहमदी, ये जो मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी, जिनका दावा इमाम महदी मसीह माऊद यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम होने का और नबी और रसूल होने का था, उनके मानने वाले कुछ हिस्सों में तकसीम हो चुके हैं, जिनमें से नुमायां जो हैं वो लाहौरी अहमदी और कादियानी, ये दो ग्रुप हैं। और लाहौरी अहमदी का जो ग्रुप है, ये मिर्ज़ा साहब की वफ़ात के बाद उनके पहले खलीफा हकीम मौलाना नूरुद्दीन साहब की जब वफ़ात हुई है, तो उस वक़्त ये वजूद में आया। अब इनसे मैं जानना चाहूँगा, अपने दोस्त लाहौरी अहमदी साहब से, कि ये तमाम मालूमात जो कि आम लोगों के ज़हनों में हैं, जो उन्होंने सुनी हैं, पढ़ी हैं, उसकी बजाय अगर इनकी ज़ुबानी सुना जाए तो ये मेरा ख्याल है ज़्यादा बेहतर होगी और हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो आई वेलकम टू लाहौरी अहमदी। क्या हाल है सर? जी, बहुत बहुत शुक्रिया जी। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक सर। आप सुनाएं, आपकी तबीयत कैसी है? अल्लाह का शुक्र है, थैंक यू सो मच। आप, मेरा ख्याल है मैं बिल्कुल अपने मतलब पे आता हूँ कि ये फरमाइए कि आप आजहानी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी साहब को क्या मानते हैं? जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया कि हम आके जो है अपने मौक़िफ़ को आपके सामने पेश कर सकें। मोस्टली लोगों के जहन में ये है कि जमात अहमदिया लाहौर और जमात अहमदिया कादियान के अकायद एक जैसे, जो कि बेसिकली एक मिसकंसेप्शन है। जमात अहमदिया लाहौर का मौक़िफ़ जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ कि हम हज़रत मिर्ज़ा साहिब को 14वीं सदी के मुजद्दिद मानते हैं, और आपका जो बुनियादी दावा था मुहद्दिस होने का, जिसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला जिससे हम कलाम होता है, हज़रत साहब मिशन के लिहाज से अपने जो है वो मसीह मऊद और महदी होने का दावा किया। और जो चौथा मौक़िफ़ कि हज़रत साहब ने कभी भी दावाए नबूवत नहीं किया। मैं लफ्ज़ को फिर दावाए नबूवत, आपने जितनी भी टर्मिनोलॉजीज यूज़ की हैं वो सूफिया जो इनसे पहले करते रहे हैं, फनाफ़े रसूल की, ज़िली बरूज़ी, मजाजी, महज वलायत के जो मकाम हैं उनको। यहाँ पे अगर आप मुझे इजाज़त दें, सिर्फ इंटरप्शन की, बिल्कुल सर। कि आपने ये मतलब जोर दे के ये फरमा रहे हैं कि उन्होंने कभी भी नबी या रसूल होने का दावा नहीं किया। अगर मिर्ज़ा साहब के, यहाँ पे आप दो चीज़ें पैदा हो जाएंगी, लेकिन लेट मी से फर्स्ट कि अगर मैं मिर्ज़ा साहब के लिटरेचर में से आपको उनके ये अल्फाज मुहैया कर दूं कि हम नबी भी हैं, रसूल भी हैं, मतलब, और वो हाईलाइटेड हों, अब अगला सवाल ये आ जाएगा जो कि आपकी तरफ से उठ सकता है, जो यकीनन मुझे है कि भी आप उठा सकते हैं, वो ये है कि जी, ये कादियानी ग्रुप की छापी हुई किताबें हैं, इनको हम तस्लीम नहीं करते। और अगर आपके पास जो लिटरेचर है उसमें भी ये अल्फाज हों, तो फिर आप क्या कहेंगे? जी देखें, बिल्कुल आपने जो कहा कि मैंने जो लफ्ज़ कहा दावाए नबूवत, मैंने ये मतलब नहीं दावा कहा नबूवत, जब वो कहें कि हम नबी भी हैं, रसूल भी हैं, तो दावा हो गया जी, ना। जी, बिल्कुल। जब वो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो वो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं फनाफ़िर रसूल होने के लिए, ना कि हकीकी नबी। जैसे कि नबूवत स्टार्ट हुई नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से और ख़त्म हुई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर। उसके बाद इस तरह की टर्मिनोलॉजीज़ नबी और रसूल की जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं, ये फनाफ़िर रसूल होने के लिहाज से सूफियाए कराम ने इस्तेमाल की, और वही टर्म में हज़रत साहब ने भी इस्तेमाल की। तो इसका और उन्होंने मतलब ये हुआ लफ्ज़ कि आप ये
نہیں ایک سیکنڈ، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ مجھے یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ انسان کو حق حاصل ہے کہ ایک ٹرم اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا رہی ہے یا وہ بتا رہی ہے، اور آگے حضرت انسان کے پاس اتنا اختیار ہے کہ وہ اللہ کی اس ٹرمینالوجی کو اپنے معنوں میں لے جائے؟ بالکل بھی نہیں. تو پھر آپ نے جب کہا کہ وہ صوفیاء، جب اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ استعمال کیا ہے نبی اور رسول، اور اس نے کوئی اس کے آگے شرعی، غیر شرعی، حقیقی، غیر حقیقی، ذلی، بروزی، اللہ تعالیٰ نے کوئی لفظ نہیں استعمال کیا، تو حضرت انسان کو کہاں سے یہ حق حاصل آ گیا؟ چاہے وہ کتنے بڑے بھی صوفیاء ہوں، جو بھی ان کے بڑے بڑے نام ہوں، مطلب ان کو کہاں حق؟ یا رسول اللہ نے کہیں اگر یہ بات کہی ہو حدیث قدسی کے طور پہ، یہ چیز اگر آپ ثابت کر سکیں کہ I'm sorry، مطلب ڈونٹ ٹیک می I'm harsh، نہیں، میں صرف اپنے مطلب موقف کو دینے کے لیے کہ اپنی جو میں سمجھا ہوں اس چیز کی بات کروں، کہ رسول اللہ نے کہیں کہا ہو کہ جی نبوتیں اتنی قسم کی ہوتی ہیں، وہ ایسے بھی نبی آئیں گے، وہ امتی بھی ہوں گے، غیر امتی بھی ہوں گے، شرعی بھی ہوں گے، ایسی کوئی چیز ہمیں کہیں ملتی نہیں ہے اسلام کے اندر. when I say اسلام I mean اللہ اور رسول. مطلب یہ کیسے صوفیاء کو اختیار آ گیا جو مرزا صاحب نے استعمال کیا ہے؟ جی سر. دیکھیں یہ جو ٹرمینالوجیز ہیں ان کو تھوڑا سا مس کوٹ بھی کیا جاتا ہے. ان میں سے اس میں جو جتنے بھی یہ جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں یہ شریعت کی سینس میں استعمال نہیں ہوتے، بلکہ یہ جو لفظ جو ہے وہ ڈکشنری میننگ میں، یعنی آپ اس کو ڈکشنری میننگ میں لیتے ہیں، نہ کہ یہ میں نے شریعت کے یا تو ماننا جب ضروری ہے، جب ماننا لاہوری احمدی صاحب، جب ماننا ضروری ہے، مثال کے طور پہ آپ کے خیال میں کیا میں اپنے آپ کو نبی کہہ سکتا ہوں؟ دیکھیں آپ شریعت میں آپ اپنے آپ کو نبی نہیں کہہ سکتے، اوکے، لیکن یہ مجھے کہاں، یہ کون مجھے منع کرتا ہے؟ یہ مجھے کون منع کرتا ہے کہ میں نہیں کہہ سکتا؟ اوکے، تھینک یو سو مچ. اب مجھے اجازت کون دیتا ہے؟ ڈکشنری میننگ جو کہ نارمل میننگ سے، مطلب اب انسان کی بنائی ہوئی، انسان کی جو بنائی ہوئی چیز ہے وہ اسے کہتی ہے کہ ٹھیک ہے تم اللہ کی اس ٹرمینالوجی کو ایسے استعمال کر لو، رائٹ؟ دیکھیں آپ اگر ڈکشنری میننگ میں دیکھیں تو نبی کا مطلب ہوتا ہے خبر لانے والا. وہ تو ظاہر ہے. کئی لوگ ایسے ملیں گے جن کا نام عبد النبی ہے، کیا وہ نبی ہو گئے؟ نہیں. عبد النبی کا مقصد ہے نبی کا بندہ. بات یہ ہے کہ وہ چیزیں آ گئیں، لیکن جو ایک مقام ہے، ایک ٹائٹل ہے، ایک منصب ہے، گزاری ہے، وہاں پہ نام ہے. آپ نے نبی نام رکھ لیا، مطلب نبی احمد، عبد النبی، جیسا کہ آپ نے کہا، بالکل ٹھیک ہے. لیکن ایک ہے ٹائٹل آپ کا، مطلب مثال کے طور پہ جو پرائم منسٹر ہے یا پریزیڈنٹ ہے، یہ ایک منصب ہے. اب ایک بندہ اپنے نام کے طور پہ رکھ دیتا ہے میرا نام صدر الدین ہے، جو کہ ماشاءاللہ آپ کے بھی ڈاکٹر صدر الدین رہے ہیں، تو مقصد یہ کہ وہ صدر نہیں ہو جائے گا، یا وہ مطلب یہ نہیں کہے گا کہ میں اس معاملے میں اس طرح سے اس طرح سے. مقصد یہ ہے کہ یہ جو ان الفاظ کا استعمال، وہ جو منصب ہیں ان کا استعمال کرنا کیا کسی انسان کے لیے اس طرح جس میں دھوکہ دہی آ جائے، کسی ایسی چیز کا احتمال ہو کہ اس میں مطلب دوسرے شخص کو کسی لحاظ سے بھی صحیح راستے سے ہٹانا یا دھوکہ دینا مقصود ہو، اس میں آ جائے تو کیا یہ جائز ہوگا؟ دیکھیں اس میں دھوکہ دینے میں کتنی کوئی چیز بھی نہیں ہے، کیونکہ جیسے کہ حضرت صاحب نے بار بار اپنے بارے میں یہی لکھا کہ میرا نام رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے نام رکھا گیا. اب نام رکھا جانا سے یہ مراد تو نہیں کہ وہ ہو گئے جو ہے. ٹھیک ہے، نہیں وہ تو ظاہر ہے جب وہ یہ کہیں گے کہ میرا نام رکھا، یہ میں سمجھتا ہوں. سو آپ کا کہنے کا مقصد اگر میں سمجھ رہا ہوں، بات یہ آ گئی آپ کی، پھر گفتگو آگے لے کے چلتے ہیں دوسری طرف نکلنے کی بجائے، کہ آپ کے نزدیک آپ کا موقف یہ ہے کہ مرزا غلام احمد صاحب نے نبوت کا، نبی ہونے کا دعویٰ نہیں کہا، بلکہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ میرا نام نبی رکھا گیا، جس طرح کے صوفیاء مطلب اپنی ٹرمینالوجی میں استعمال کرتے ہیں اس حوالے سے. سو لاہوری جماعت کا موقف مرزا صاحب کے بارے میں امام مہدی، مسیح موعود، مجدد اور مطلب لغوی طور پر یہ ساری ٹرمینالوجی
اب بڑی اس میں اگر کہیں تو میں صرف ایک ریفرنس جو کہ حضرت صاحب کا Sure. فوت ہونے جی سے جی پہلے جو ہے وہ اگر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں، جی ضرور جو جی انہوں نے ضرور ایگزیکٹلی یہی لفظ جو ہے وہ استعمال کیے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے. انہوں نے اپنے فوت ہونے سے پہلے ایک تقریر کی اور اخبار عام میں ایک خط لکھا ان کے ایڈیٹر کو. تو اس خط کے جو ہے اس میں انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ انہوں نے لکھا کہ باقی تمام صوفیاء کی طرح، ٹھیک ہے، مجھے یہ میں پوری نہیں پتہ کہ بہت لمبا خط ہے لیکن میں ان کی جی انہوں نے کہا کہ محض مجھے امتیازی طور پر مرتبہ بخشنے کے لیے خدا نے میرا نام ربی رکھ دیا، ٹھیک ہو گیا اور ٹھیک ہو مجھے گیا ایک عزت دیکھیں اگلے لفظ بہت امپورٹنٹ ہے، عزت کا خطاب دیا. دیکھیں یہی جو ہے اس میں پرابلم ہے کہ اس میں جماعت احمدیہ قادیان جو ہے وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ فی الواقع ہی نبی ہیں، جو کہ حضرت صاحب نے کبھی بھی اپنے لیے یہ لفظ استعمال نہیں کیے. انہوں نے جب بھی لکھا جہاں بھی لکھا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے میرے لیے اگر انہوں نے کہا کہ میں نبی ہوں تو آگے لکھا کہ میرا اس سے کہنے کا مطلب ہے صرف مکالمہ مخاطبہ الہیہ، یس اس سے آگے بڑھ کر اور کچھ نہیں. وہی چیز جو کہ پیچھے بھی چلتی آ رہی. اور یہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو دیکھ لیں تو اس میں جو ہے بڑی کلیئرلی آپ جو ہے آپ کو ملے گا کہ جو جیسے کہ ایک نارمل طور پر جو پیش کی جاتی ہے حدیث کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے بعد نبوت ختم ہوگی، صرف ایک چیز باقی ہے، مبشرات. جی. تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ یہ مبشرات کیا ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا رویا صالحہ کہ آپ کو سچے خواب. اب اس کی یہ ٹرمینالوجی تو پیش کی جاتی ہے لیکن احادیث میں اسی ٹرمینالوجیز کو اگر آپ دیکھیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو رویا صالحہ ہے اس کے بارے میں نبی کریم کیا فرماتے ہیں. نبی کریم فرماتے ہیں، یہ بخاری میں بھی حدیث موجود ہے، یہ حدیث جو ہے وہ اور بھی احادیث کے اندر موجود ہے. باب الرؤیا میں نبی کریم فرماتے ہیں کہ جس شخص نے بھی مجھے خواب میں دیکھا تو اس نے واقعی مجھے دیکھا، کیونکہ شیطان میری صورت میں نہیں آ سکتا. مومن کا خواب نبوت کا 46واں جز ہے. ٹھیک ہو گیا. اسی طرح بار بار جو ہے خواب کے بارے میں کہا کہ ایک مومن کا خواب جو ہے وہ نبوت کا 46واں جز ہے. تو اس سے میں سمجھ گیا. سوری لاہوری احمدی صاحب، میں سمجھ گیا. چونکہ ہم بحث میں نہیں جا رہے، صرف یہ جاننا چاہ رہے ہیں، مطلب کیونکہ اس کے آگے جو سوال یا باتیں چلتی ہیں وہ ایک بحث، لیکن ہم اس مقام پہ نہیں ہیں. میں صرف یہ چیز سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ لاہوری احمدی لاہوری گروپ کے نزدیک مرزا صاحب جو ہیں وہ نبی نہیں ہیں اس طرح جس طرح قادیانی گروپ سمجھتا ہے. ٹھیک ہو گیا، یہ چیز واضح ہو گئی. ان کے نزدیک مرزا صاحب کا جو سٹیٹس ہے وہ مجدد کا ہے، مسیح موعود اور مہدی موعود کا ہے. ٹھیک ہے جی. اب چونکہ مرزا صاحب کی تحریر کے اندر نبی اور رسول کے الفاظ پائے جاتے ہیں، جیسا آپ نے کہا کہ آپ ان کو تسلیم کرتے ہیں لیکن اس سینس میں نہیں کرتے جس سینس میں قادیانی گروپ کرتا ہے یا عام مسلمان لیتا ہے، وہ ان کی مراد نہیں ہے، بلکہ صوفیاء نے جس ٹرم میں کہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہو گیا. یہ تو ہو گیا کہ مرزا صاحب کا آپ کے نزدیک سٹیٹس جو ہے وہ یہ ہے. اچھا، جب مرزا صاحب یہ سارا کچھ کرتے رہے اور اپنا یہ سلسلہ اپنی وفات تک، اس کے بعد جب حکیم نور الدین آئے ہیں تو انہوں نے جب یہ اپنی خلافت کا اعلان کیا ہے تو اس وقت کیا اس سوال کو اٹھایا گیا تھا؟ یہ اس میں بھی ایک بہت امپورٹنٹ جو پیغام ہے وہ یہ ہے، کہتے ہیں جی خلافت جو ہے وہ جیسے کہ ایک حدیث کی جاتی ہے خلافت علی منہاج نبوہ. بیسیکلی حضرت مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنا جو خلیفہ بنایا تھا وہ بنایا تھا اپنی، انہوں نے ایک ریگولیٹری 2 اتھارٹیز بنائی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ انجمن، انہوں نے انجمن بنائی اور کہا کہ میرے بعد انجمن جو ہے وہ خلیفہ ہے، نہ کہ ایک واحد فرد واحد. ٹھیک ہے. اس وقت جب حضرت صاحب اس دنیا سے رخصت ہوئے تو پھر مولانا نور الدین جو ہیں ان کو اس منصب پہ بٹھایا گیا اور کہا کہ جی اب اس انجمن کا جو ہیڈ ہیں وہ مولانا نور الدین ہے. حضرت صاحب کی زندگی میں ہی آپ صدر تھے، یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ لوگوں کو پاس نہیں کہ حضرت صاحب کی زندگی میں مولانا نور الدین اس انجمن کو ہیڈ کر رہے تھے اور وہ اس کے صدر تھے
اور اس کے بعد باقی لوگوں کو اور قسم کے جو ہے. تو حضرت صاحب نے باقاعدہ ایک خط کے اندر لکھا کہ ابھی تو میں موجود ہوں. ایک معاملہ پیش ہوا تو انہوں نے کہا کہ اس معاملے میں انہوں نے کہا ابھی تو میں موجود ہوں تو میں فیصلہ کر سکتا ہوں، لیکن میرے بعد یہ انجمن جو ہے اس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کثرت رائے سے فیصلہ کریں گے وہ منظور کیا جائے گا. تو یہ ایک پیٹرن تھا جو کہ اس وقت، اور اسی لیے ہم مولانا نور الدین کو مانتے ہیں کہ ایز اے خلیفہ مطلب سکسیسر، نیکسٹ کمنگ آف دا سمبڈی، نہ کہ وہ خلیفہ جو کہ اللہ بناتا ہے. نہیں. اب جو بیسیکلی مولانا نور الدین کے زمانے ہی سے تھوڑی بہت کچھ عرصہ بعد پرابلمس آنی شروع ہو گئی، کیونکہ جب انہوں نے دیکھا کہ جو گدی جو ہے وہ ہاتھ سے جا رہی ہے، کیونکہ حضرت صاحب نے تو گدی نہیں بنائی تھی، حضرت صاحب نے تو ایک انجمن کو بنایا اور اس کو سامنے رکھا. جب یہ ہوا تو پھر قادیانی جماعت کے اس وقت مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے کچھ ایسی تحریرات لکھنا شروع کی جو کہ پرابلم جس کی وجہ سے آنا شروع ہوا. اچھا، اب یہاں پہ ایک سیکنڈ ٹھہریے گا کہ یہ جب مرزا صاحب نے اپنی زندگی کے اندر ہی لکھا کہ یہ جو انجمن میں بنا رہا ہوں اور میرے بعد یہی ہوگی اور اس کا ہیڈ جو ہے مطلب خلیفہ جو بھی ہے وہ لے کے آگے چلے گا، تو یہ خط یا یہ تحریر جو ہے آپ کے نزدیک اس کو قادیانی گروپ تسلیم کرتا ہے؟ اس تحریر کو وہ نہیں، پہلے انہوں نے مانا لیکن بعد میں انہوں نے اس کو جو ہے ماننے سے انکار کر دیا. اچھا، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے انہوں نے مانا، یہ تحریر کہاں ہے؟ جو الوصیت جو ہے، آپ ان کی کتاب جو ہے اس میں دیکھیں تو اس کے ضمیمہ میں انہوں نے ساری کی ساری انسٹرکشنز دیں. مطلب جو الوصیت کے اندر ضمیمہ میں سارا کچھ دیا ہوا ہے اس کے اندر یہ جو آپ فرما رہے ہیں یہ موجود ہے بقول آپ کے؟ جی بالکل موجود ہے کہ میرے اچھا، ڈیٹیلز. اب اس کو جو آپ نے جو کہا کہ بعد میں انہوں نے تو کس شکل میں کہا کہ ہم نہیں مانتے؟ اگر نہیں مانتے تو کیا الوصیت جو ان کے ہاں چھپتی ہے اور وہ ضمیمہ اس میں سے انہوں نے وہ پورشن نکال دیا ہے یا کیسے انہوں نے انکار کیا؟ نہیں، وہ اب بھی وہاں پہ موجود ہے، لیکن بعد میں ایک مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے ایک آرڈر کے تحت اس کو چینج کیا. حضرت صاحب کا تھا کہ میرے بعد جو خلیفہ جو ہے یہ انجمن خلیفہ ہے، اور اس کے جو لوگ فیصلہ کریں گے، جو زیادہ لوگ فیصلہ کریں گے جو کہ اس وقت میجورٹی میں ہوں گے تو وہ ڈیسیجن مانا جائے گا. لیکن بعد میں مرزا بشیر الدین محمود صاحب نے جب وہ خلیفہ بنے سیکنڈ ٹرم میں تو انہوں نے اس کو ایک باقاعدہ آرڈر کے تحت ختم کر دیا، اور وہ خط اب بھی موجود ہے وہ آرڈر. اچھا، وہ جو ہے وہ اپنی جگہ، لیکن جو مرزا صاحب کے الفاظ ہیں، جو تحریر ہے ان کی بقول آپ کے، وہ ایز از موجود ہے. جی بالکل قادیانی گروپ کے پاس بھی. جی ابھی الوصیت میں اگر آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھیں تو وہ موجود ہے. اوکے، میرے پاس ان کی کتابیں پیچھے میرے پڑی ہوئی ہیں، آئی کین چیک انٹو دیٹ ون کہ وہ دیکھ سکتا ہوں. اب مطلب یہ ہوا کہ مرزا صاحب کے کسی زبانی بات کو چینج کر لینا تو سمجھ میں آ سکتا ہے، لیکن جو ان کی کتاب کے اندر باتیں لکھی گئی ہیں اس کو کسی بھی آرڈر کے تحت کسی بھی اپنی مجلس شورا میں لے جا کے یہ وہ اس کے اندر تبدیلی کرنا، تو اس کا حق تو کسی کو بھی نہیں ہے کہ مصنف کی. جی فرمایا آپ نے، اور یہی اسی کو علمی بددیانتی کہا جاتا ہے کہ جب آپ کسی کی چیز کے ساتھ چینج کرتے ہیں تو یہ علمی بددیانتی ہوتی ہے کہ آپ ان کے آرڈر کو نہیں مانتے یا ان کی چیزوں کے اندر تبدیلی کرتے. یہ ادبی بددیانتی بھی ہے کیونکہ وہ شخص موجود ہی نہیں کہ اس میں مطلب یہ چیز آپ کر ہی نہیں سکتے یہ سارا سلسلہ. سو انہوں نے آپ کا مطلب کہنے کا ہے کہ یہ ان کی دیدہ دلیری یا ان کا یہ سمجھ لیں کہ دوسرے لفظوں میں اگر ان کو لیں ہم تو قادیانی گروپ یہ کہہ سکتا ہے کہ ہماری انٹرپریٹیشن یہ ہے، کیونکہ اگر ہم نے مطلب کوئی ایسا ہمارے ذہن کے اندر کوئی ایسی بددیانتی یا اس قسم کا کوئی تصور ہوتا تو ہم یہ تحریر چینج کر دیتے، الفاظ چینج کر دیتے، کچھ یوں کر دیتے، جبکہ ہم نے وہی رہنے دیے، لیکن اس کی انٹرپریٹیشن لاہوری کچھ کر رہے ہیں اور ہم کچھ اور کر رہے ہیں. کیا یہ چیز جو ہے ان کی قابل قبول ہے آپ کے؟ دیکھیں اس میں یہ ہے کہ جی انٹرپریٹیشن تو پھر اس کے بعد جو لفظ جو ہیں ان کو چینج کر. حضرت صاحب کہتے ہیں کہ میرے بعد یہ خلیفہ میری یہ جو ہے آرگنائزیشن ہے جو کہ آپ کر رہے ہیں. اب وہ اگر آج بھی موجود ہے، وہ لفظ چینج نہیں کیے گئے جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ لفظ آج بھی موجود ہے، تو پھر تو نہیں بات، پھر تو انہوں نے ویسے ہی رکھا ہوا ہے اسے.
देखिए उसी तरह रखे, लेकिन उस पर अमल तो नहीं करते। रखने से तो इसमें तो किसी किस्म की वो नहीं, लेकिन उस पे अमल जो है वो बेसिकली क्या ये है कि उस पे वो अमल किया जाता है नहीं। सबसे बड़ी बात ये है कि या तो यह कि अंजुमन जैसे कि डिसीजन उस वक्त लेती थी, अगर उसी तरह अब भी उसको कहते तो क्योंकि हमें उस बारे में नहीं पता, लेकिन अगर करते हैं दैट्स गुड, अगर नहीं तो फिर हजरत साहब की जो है वो इस तहरीर के वो टोटली अगेंस्ट। ओके, चलिए आगे चलते हैं, ठीक है, ओके दैट्स फाइन जी। अच्छा, तो वसीयत के तहत आपका ये कि वो चीज़ आई और हकीम नूरुद्दीन के दौर के अंदर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद ने तब्दीलियां लानी शुरू की, ठीक है जी, इससे आगे चलते हैं। मौलाना नूरुद्दीन साहब के जमाना के बाद इन चीजों, देखिए उस वक्त भी जब मैं अगर तो इसका मतलब आप उनके साथ हैं उस वक्त तक, जब आपने कहा जमाने के बाद, मतलब हकीम नूरुद्दीन की वफात हो गई, मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद जो हैं उन्होंने उनकी जगह संभाल ली, गद्दी या खिलाफत जो भी आप कहें, तो उसके आप लोग अभी साथ हैं उनके? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। जो ही मौलाना नूरुद्दीन फोत हुए, क्योंकि उससे पहले जो मामला जो है कुछ उनमें प्रॉब्लम आनी शुरू हो चुकी थी। उसमें मौलाना नूरुद्दीन भी जो है उनको भी मौजूद, उन्होंने बाकायदा मौलाना मोहम्मद अली को बुला के बास अहकामात दिए कि ये जो चीजें हैं इन मामलात में जो मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद साहब हैं इनको गलती लगी है और ये गलत कर रहे हैं, और उन्होंने बाकायदा उसको जवाब देने के लिए मौलाना मोहम्मद अली को कहा। जब मौलाना नूरुद्दीन फोत हुए तो उसी वक्त जो है ये मसला आया, उन्होंने कहा कि जी खलीफा के दफनाने से पहले ही खलीफा को दूसरे नए को जो है वो चूज करना चाहिए। मौलाना मोहम्मद अली ने उस वक्त कहा कि आप इस वक्त कुछ चीजों, क्योंकि कुछ आप अपने जो ख्यालात उसको तब्दील कर रहे हैं, आप ये ऐसे नहीं कर सकते, आप तमाम लोगों को इजलास बुलाएं और उसमें फिर जो है हम इसको रखेंगे और उसके बाद इसी बात। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, क्योंकि उस वक्त उन्होंने देख लिया कि ये हमारे लिए एक वक्त है कि हम अपना टाइम कर सकते हैं कि हम इस जो बाद में उन्होंने उसको सबूत दिया गद्दी बनाने का, वो उन्होंने बना लिया। अच्छा, मतलब ये कि मौलाना मोहम्मद अली साहब ने ये चीज, तो ये मौलाना मोहम्मद जो असल आप उनसे अलहदा होते हैं किसी वजह से, वो किस सन में आप उनसे अलहदा होते हैं? देखिए ये तो सिर्फ मौलाना मोहम्मद अली जो हैं उस वक्त, ये एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट जो कि मैं उसको क्लियर कर दूं कि मौलाना मोहम्मद अली जो हैं उनको जो है जमात के साथ जो इन लोग जो उनके जो अकायद है उसकी वजह से हुए, ना कि इसमें किसी किस्म की कोई माली या कोई इस तरह की चीज मौजूद थी, बल्कि मौलाना मोहम्मद अली जो है उन्होंने उनसे इख्तिलाफ किया उनके अकायद पे, जो अकायद उन्होंने चेंज किए, और वो 3 अकीदे वो खुद मानते हैं जो उन्होंने तब्दील किए। हाँ, वो तो खैर आईना सदाकत में आपको पता है वो आईना सदाकत में मौजूद है। जी, उसमें सारी डिटेल मौजूद है कि उन्होंने अकायद की वजह से मौलाना मोहम्मद अली वहां पे उनके अगेंस्ट खड़े हुए, ना कि अच्छा इसमें जी कहें ना कि ये कि खिलाफत का कोई मामला था या हो, जो कि आम तौर पे बताया जाता है कि मौलाना मोहम्मद अली खलीफा बनना चाहते थे, और नहीं, मौलाना मोहम्मद अली ने कहा कि आपके जो आपके अकायद हैं उसमें जो तब्दीली है जो कि हजरत साहब के अकीदा के खिलाफ है, लिहाजा इस वजह से आप इस वक्त खलीफा बनने के अहल नहीं। अब इसमें एक नाम जो मैं आपकी जुबान से नहीं सुन रहा कि उनका भी बहुत अहम किरदार बताया जाता है, ख्वाजा कमालुद्दीन साहब, मतलब उनका क्या रोल? उससे पहले जो है वो आपको मालूम होगा कि वो 1913 में इंग्लैंड गए थे, ये आपको पता होगा, और वो वहां पे जो है वॉकिंग मिशन, जो कि उस वक्त एक सबसे एक्टिव मिशन जो जमात अहमदिया लाहौर ने जमात अहमदिया ने उस वक्त बनाया, पहला मिशन इंग्लैंड के अंदर। यहाँ पे ठहर जाएं, आपने कि जमात अहमदिया ने बनाया, जो लफ्ज आप इस्तेमाल कर रहे हैं, लेट मी मेक इट क्लियर, क्योंकि जो मेरे ज़हन में मदरा उससे जरा साफ कर लूं। आप वॉकिंग मिशन उसको कह रहे हैं जो बेगम शाहजहां एग्जैक्टली उन्होंने जो उसमें अपनी सारी डोनेशन के एक मस्जिद जो कि खाली थी, मस्जिद वो मतलब शाहजहांपुरी जो थे बेगम भोपाल उनकी बनाई हुई
بیگم وفا ان کی بنائی ہوئی مسجد تھی, وہ جماعت احمدیہ نے تو نہیں بنائی یہ بالکل مسجد. بالکل آپ نے بالکل صحیح فرمایا, وہ ان کی بنائی ہوئی, انہوں نے ساری ڈونیشن دی اور اس کو بنایا, بالکل اس میں تو ہر چیز ان کی ہے. اس میں اگر جا کے خواجہ کمال الدین صاحب نماز پڑھاتے ہیں یا وہاں بیٹھ کے, جو کہ آج بھی ان کے ہاں وہاں پہ وہ کھلی چیز ہے, مطلب وہ سارا سلسلہ چل رہا ہے, وہ غالباً سب سے پہلی مسجد تھی برطانیہ کے اندر. جی بالکل بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے. ٹھیک ہے, لیکن یہ لفظ کہنا جیسا کہ آپ نے بھی استعمال کیا, کیا یہ مناسب ہوگا کہ جماعت احمدیہ کا کہنا کہ یہ قائم کیا مشن؟ نہیں دیکھیں, وہاں پہ مسجد تو موجود تھی, مسجد کی تو میں اس سے آپ سے بالکل بھی نہیں کر رہا, لیکن مشن بنایا اس کو, مشن ایسے کہ وہاں پہ بیٹھ کے اسلامک ریویو, جو کہ سب سے پہلا انگلش میں وہاں پہ تھا, اسلامک ریویو کو وہاں سے سٹارٹ کیا. اور اگر آپ ٹھیک ہو اسلامک گیا دیکھیں تو جی. وہ at that time until 1960s and 70 it was going on and that was the first English میں جو ہے اس وقت کا سب سے بہترین اسلامک, they was presenting the Islam properly in that time, جبکہ اس یہاں پہ اس وقت برٹش گورنمنٹ جو ہے وہ حکومت کر رہی تھی اس وقت, جو ہے وہ وہاں پہ بیٹھ کے انہی کو جو ہے برٹشرز کو تبلیغ کر کے دائرہ اسلام میں لا رہے تھے, جس میں کہ ایک بہت بڑا نام جو ہے وہ آپ کو بھی پتا ہوگا, لارڈ ہیڈلے کا, جن کو بعد میں الفاروق دیا گیا. جی, گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی شخص بھی کہیں پہ بھی چلا جاتا ہے اور مسجد وہاں پہ ہے اور جا کے وہاں پہ نماز ادا کرتا ہے, تو ہر کوئی سمجھنے والا یہی سمجھے گا کہ یہ مسلمان ہے. کبھی بھی اس کو یہ نام نہیں دیا جائے گا کہ یہ بریلوی ہے, یہ احمدی ہے, یہ دیوبندی ہے, یہ شیعہ ہے, یہ سنی ہے, وہابی ہے, کون نہیں. لیکن اگر ان میں سے کوئی ایک اپنا نام اٹھا کے کہے جی کہ ہمارا دیکھیں جی, ہم نے وہابیت, ہم نے شیعیت, ہم نے بریلویت, ہم نے دیوبندیت, ہم نے احمدیت یہاں سے شروع کی, اب وہاں پہ سمجھنے والے تو یہی جانتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے. اب جو نام دینے والے ہیں اگر وہ کوئی دوسرا تھرڈ پرسن دے رہا ہو تو چلیں اس میں جواز بنتا ہے کہ جی ہم نے نہیں دیا, دوسروں نے یہ پکارا, وہ تو صرف مسلمان کے نام سے پکارا. مطلب یہ مرزا صاحب کے ماننے والوں کو, اب میں یہاں پہ کسی کی تخصیص نہیں کر رہا کہ لاہوری ہیں یا قادیانی ہیں, جس وقت خواجہ کمال الدین گئے ہیں وہاں پہ اس وقت مطلب میرا نہیں خیال کہ لاہوری احمدی کا کوئی لاہوری گروپ کا کوئی وجود تھا. تو ان کا یہ چیز کہہ دینا کہ ہم نے احمدیت کو, وہاں سے احمدیت کا مشن پہلا شروع ہوا, کیسے یہ چیز آپ سمجھتے ہیں؟ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے. میں نے پہلے کہا کہ وہاں پہ جو اسلامک مشن, میں نے آپ کو پہلے کہا کہ وہاں پہ جو سب سے پہلا اسلامی مشن جو ہے وہ جماعت نے سٹارٹ کیا. اب اس میں اگر آپ اس وقت بھی دیکھیں تو انہوں نے وہاں پہ پروپوگیشن آف اسلام کو کہا, ناٹ دا پروپوگیشن آف احمدیت. آپ اگر یوٹیوب جو ہے اسی کے اوپر آپ صرف جسٹ یو رائٹ اٹ ڈاؤن, واکنگ مشن ان 1920s, جسٹ رائٹ اٹ ڈاؤن, اور آپ اس کو سرچ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ جتنے بھی برٹشرز جو ہیں they are just only saying that اس وقت کو محمدن کہا جاتا تھا, یہ تھوڑی وہ جو آپ کو بتا, وہ سر سید کے دور سے یہ نام چلا ہوا ہے. سو اس کو جو ہے وہ موضوع, لیکن بعد میں اسلام, اور وہاں پہ اس مسجد کو کی جو ہے اس کے اندر ایک مشن جو ہے سٹارٹ کیا, start the propagation of Islam on a proper way, and at that time اس کو جو ہے ہم نے اس وقت کے لوگوں کو اسلام کی پراپر پریزنٹیشن دی, what is Islam is. اور پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ویڈیوز جو ہیں وہ آٹومیٹکلی وہاں پہ اگر آپ ابھی بھی سرچ کر کے دیکھ لیں تو یو ول سی how many big dignitaries were coming under the name of Islam. وہاں پہ یہ نہیں تھا کہ under the name that they are coming under the umbrella of احمدیت. اوکے, چیز ٹھیک ہو گئی. اچھا, یہ ایک چیز آ گئی تھی کہ ضمن کے خواجہ کمال الدین صاحب کا بھی ہو. اب خواجہ کمال الدین صاحب اور مولوی محمد علی صاحب کے درمیان میں آپس کے اندر مطلب یہ مطابقت تھی, اور وہ ایک ہی پیج پہ تھے دونوں کے, بھی مرزا صاحب نے یہ کہا ہوا ہے, اور یہ کوئی جو خلافت شروع ہو رہی ہے مرزا بشیر الدین محمود کے انداز میں, اس میں مطلب وہ دونوں ایک سائڈ پہ تھے اور مرزا محمود ایک سائڈ پہ تھے. یہ ہے آپ کا دیکھیے جو خلافت جو ہے اس میں پہلے بھی آپ کو ڈسکس کہ بیسیکلی تو خلافت کی تو کوئی بات ہی نہیں, لیکن نہیں, میں خلافت محمود کی کر رہا ہوں کہ مطلب جو وہ لے کے جب انہوں نے دیکھا کہ اس میں یہ پرابلم ہے تو انہوں نے پھر اس چیز کو کہا کہ نہیں,
Maulana Muhammad Ali is on the right way other than that Mirza Bashiruddin Mahmud. ठीक है, उस वक्त के बहुत से और लोगों को जिनको के अकायद में तब्दीली का नहीं पता था, वो मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद साहब के साथ गए। इनमें एक बहुत बड़ा नाम सैयद मोहम्मद अहसन अमरोही, आप जानते होंगे जी, उन्होंने खुद जो है मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद साहब को कहा कि मैं नॉमिनेट करता हूं, बट ही डोंट नो एट दैट टाइम कि इन्होंने अकायद में चेंज किए। जब उनको पता चला तो उन्होंने फिर एक बाकायदा खत लिख के तमाम लोगों को मुत्तले किया कि मैंने, जो उनके अल्फाज हैं, इट्स वेरी ब्यूटीफुल वर्ड्स दैट यू हैव टू रीड दैट वर्ड्स, कि मैंने जो है आपको जो है वो बनाने के लिए सजेशन दी थी, मैं आपको माजूल करता हूं। दीज आर द वर्ड्स, व्हाई? बिकॉज़ व्हेन ही सीन साहब जी, और ये मौजूद है वो हाथ में, उन्होंने कहा क्यों? क्योंकि अकायद में चेंजेस की गई, क्योंकि मिर्जा साहब के अकायद नहीं थे। और बहुत इंटरेस्टिंगली एक जो है, जो कि लोग बात सैयद मोहम्मद अहसन अमरोही साहब ने 1900 में जब हजरत साहब ने किताब लिखी एक गलती का अजाला, तो लोगों ने ये कहा कि ये तो नबूवत का दावा कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए अहसन अमरोही साहब को हजरत साहब ने कहा कि आप इसका जवाब लिखें, और उन्होंने वो जवाब लिख के बाकायदा जो है वो लिखा, और उसमें लिखा कि ये नबूवत का दावा नहीं कर रहे, आपको गलत फहमी है, बल्कि ये जो इसको आप प्रॉपर तरीके से पढ़े कि क्या है। तो ये है कि हर दफा यही कहा जाता है कि खिलाफत वजह दी, खिलाफत की कोई प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम थी कि अकायद में तब्दीली की गई। वो जो अकायद जो हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के नहीं थे, वो अकायद जब लाए गए, बिल्कुल, वो तो मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद क्लियर कट, मतलब आईना सदाकत के अंदर जो मौलवी मोहम्मद अली साहब को जवाब दे रहे हैं, उसमें वो तस्लीम करते हैं कि ये जो 4 आप लगा रहे हैं, इनमें से मतलब 2 तो वही हैं, लेकिन 2 के ऊपर मैं मानता हूँ कि मैंने ये तब्दील किए हैं। वो उसको क्लियर करते हैं। उन्होंने तब्दीली की खुद कहा, एक तो लफ्ज़ खातमुन नबीयीन कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, और उनके बाद कोई नबी नहीं आ सकता, ना कोई पुराना। ये अकायद, इसमें तब्दीली ये की गई कि खातम के लफ्ज में जो है उसको किया गया, जबकि मिर्जा साहब खुद जो खातम नबीयीन की तशरीह आखिरी वक्त तक करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं, और बाकायदा ला नबी आबादी की हदीस को बाकायदा प्रेजेंट करते हैं। फिर जो दूसरा जो था वो था तकफीर बैनुल मुस्लिमीन का, जी, तमाम वो लोग जो हजरत मिर्जा साहब को नहीं मानते वो काफिर और दायरा इस्लाम से खारिज हैं, ये लफ्ज है। बिल्कुल, कि चाहे उन्होंने नाम सुना नहीं सुना, वो कहीं पे भी है, तो काफिर। तो हजरत साहब ने कहा कि मेरे नाम मानने से कोई शख्स भी काफिर और दायरा इस्लाम से खारिज नहीं होता, मेरा शुरू से यही मजहब है कि मेरे नाम मानने से कोई शख्स भी काफिर दायरा इस्लाम से खारिज नहीं होता। फिर उन्होंने कुफर की, जैसे वो लोग जो मुझे काफिर कहते हैं, नबी करीम की हदीस के मुताबिक कुफर उन पर उलट कर पड़ता है वो। और तीसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जी वो लोग जो आप अगर देख लें कि जी हजरत साहब ने जिन जिन चीजों से उनको मना किया, वही चीजें वो अंदर लेके आए थे। और तीसरा जो है वो बहुत दफा जो है लोगों को जो कि जी कहा जाता है कि जी जो शख्स मेरे बाद इस सॉरी मैं तीसरा भूल गया मेरे ज़हन से खातम नबी थे इस्मो अहमद की पेशगोई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि के बारे में फरमाया गया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कि मेरे बाद एक नबी आएगा जिसका नाम अहमद होगा, जो कि रसूल करीम के बारे में है, ना कि उन्होंने अपने बारे में मिर्जा महमूद ने इसको मिर्जा गुलाम अहमद लाने की कोशिश की। हजरत साहब खुद लिखते हैं कि अगर उसकी तरदीद करते हैं हालांकि हजरत साहब, तो जब ये अकायद चेंज किए गए तो फिर मौलाना मोहम्मद अली उन अकायद के अगेंस्ट खड़े हुए और उनसे कहा कि जी आप जो अकीदे ला रहे हैं ये गलत है, ये हजरत साहब का अकीदा नहीं है, हजरत साहब के अकायद इसके बरखिलाफ हैं। इस बना पर फिर मौलाना मोहम्मद अली जो है वो लाहौर में आके उन्होंने अपने लिए एक अंजुमन जिसका नाम उस वक्त जो है अहमदिया अंजुमन इशात इस्लाम लाहौर रखा गया, जो कि बाद में 1973 के कानून के मुताबिक उसका नाम अब अहमदिया अंजुमन लाहौर है इन पाकिस्तान। अदरवाइज वर्ल्ड वाइड हम उसी नाम से अहमदिया अंजुमन इशात इस्लाम लाहौर के नाम से प्रोपेगेट कर रहे हैं इस्लाम। ठीक हो गया, ठीक हो गया। जब आप अलहदा होते हैं, लाहौरी कादियानियों से अलहदा होते हैं, जी क्या हम कह सकते हैं इसे आपके हवाले से 1914? जी बिल्कुल, ये 1914 एग्जैक्टली। ओके,
تو اس وقت آپ کے علم میں ہے یہ چیز کہ اس وقت آپ کے حصے میں یعنی لاہوری گروپ کے حصے میں کتنے مشنز باہر کے جو انڈیا اور پاکستان سے باہر تھے وہ کتنے مشن لاہوری گروپ کے حصے میں آئے؟ اس وقت تو جب یہ ہوا، ایک تو واکنگ کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، ایک تو واکنگ مشن تھا. اس کے علاوہ جو ہے کیونکہ اس وقت کوئی اس طرح کی تھی نہیں کہ جی کون کون سے مشن کون لے رہا ہے کون نہیں، اس میں کسی قسم کی کوئی اس طرح کی ڈسٹریبیوشن تو تھی نہیں، کیونکہ مولانا محمد علی نے وہاں سے جب ان چیزوں پہ انہوں نے اپنا بیگ اپنی چیزیں اٹھائیں اینڈ ہی کیم ٹو لاہور. انہوں نے وہاں پہ کوئی یہ نہیں کہ جی آپ مجھے یہ دے دیں میں یہ لوں گا یا یہ لوں گا، نہیں، انہوں نے وہاں سے اپنا بیگ اٹھایا اور ہی کیم ٹو لاہور. ٹھیک ہے جی. اس وقت کیونکہ ان کے جو ہم خیال جو مولانا محمد علی کے ساتھ مولانا جیسے کہ آپ نے خواجہ کمال الدین صاحب کا نام لیا، انہوں نے وہ ان کے ساتھ آگے، باقی جو تھے وہ سارے کے سارے وہیں پہ موجود تھے اور انہی کے پاس تھے. ہر قسم کی فائنینشیل ہر ایک چیز بھی ان کے پاس تھی اور اس کے علاوہ جو مشنز کی جو ریگولیشنز ہیں وہ بھی ان کے پاس. لیکن بعد میں جب لوگوں کو ڈفرینسز کا معلوم ہوا then they switch it on to different. تو وہ جب ہوا تو کس وقت آ کے مطلب آپ کے پاس ایک تعداد آتی ہے کہ یہ جو ہیں ممالک یا یہ مشنز جو ہیں یہ ان کا تعلق لاہوری گروپ سے ہے اور یہ قادیانی گروپ سے، یہ کون سے سن میں اور کتنے آتے ہیں لاہوری گروپ کے حصے میں؟ اس کے بارے میں تو میں ٹو بی ویری فرینک اٹس ناٹ سو مچ. اوکے ٹھیک ہے، آپ اسے دیکھ لیجئے گا، ہم اپنی اگلی نشست میں کہ کون کون سے مشنز آئے. لیکن کیونکہ میں نے پورا فزیکل دیر واز نو فزیکل ڈسٹریبیوشن آف اینی تھنگ، وہاں پہ کسی نہیں، وہ سمجھ گیا میں آپ کی بات کہ اس وقت نہیں ہے، لیکن یہ میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ کس وقت آئے، کیونکہ آج جب ہم بات کرتے ہیں تو بات یہ ہوتی ہے جی فجی کے اندر، وہ دیکھیں جی گیانا کے اندر، موریشس کے اندر، اپنا جرمنی کے اندر، یہ لاہوریوں کا ہے یا قادیانیوں کا ہے، مطلب یہ گفتگو ہوتی ہے. تو صرف میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اس سے میری مراد آپ یہ سمجھ لیں کہ جو میرا اگلا سوال ہے شاید چلیں اس پہ روشنی ڈال دیں آپ تھوڑی سی، کہ جس وقت آپ علیحدہ ہوئے اس وقت سے لے کے آج تک آپ کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے یا کمی واقع ہوئی ہے؟ جی الحمدللہ. اس پہ دیکھیں ایک چیز بہت جو امپورٹنٹ ہے، ہمارا جو ہے جماعت احمدیہ لاہور کے بارے میں لوگوں کی ذرا سے مسکنسیپشن نکلی جائیے. our aim is not to bring احمدیہ، our aim is to bring اسلام، to bring you on the fold of Islam. and if you اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جی احمدیہ is presenting the proper way of Islam اور دنیا صحیح presentation دے رہی ہے، then if you want to join okay good, if he is not want to join then he is a Muslim. تو سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ مسلمان بنانا ہے، نہ کہ احمدی. لیکن اب میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں، لیکن جو اصل چیز ہے نا آپ اس پہ آئے ہیں کہ یہی چیز قادیانی گروپ کہتا ہے کہ جی ہم میں شامل ہونا اصل اسلام میں شامل ہونا ہے، اور آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم میں شامل ہونا اسلام میں شامل ہونا ہے. لیکن آپ دونوں پارٹیز جو ہیں باقاعدہ طور پہ اپنے افراد کی گنتی جو ہے اس کو رکھتے ہیں. قادیانی گروپ باقاعدہ کوڈ دیتا ہے، باقاعدہ انہوں نے تجنید رکھی ہوئی ہے اپنی. آپ نے بھی اگر تو ضم ہونا ہو اسلام کے اندر تو آپ کا احمدیہ انجمن نہ کہلایا جائے، یہ چیز جو ہے مطلب. لیکن اگر آپ نے جب یہ ڈسٹنگوش رکھا ہوا ہے کہ یہ تو اس حوالے سے میں پوچھ رہا ہوں کہ اب جو لوگ آتے ہیں شامل ہوتے ہیں وہ اوبویسلی مرزا صاحب کو مجدد محدث مہدی وغیرہ مان کے ہی آتے ہیں، نمبر ایک. نمبر دو کہ وہی بات کہ ان لوگوں کی تعداد میں جو مرزا صاحب کے ماننے والے انڈر دا امبریلا آف احمدیہ لاہوری گروپ آتے ہیں ان میں اضافہ ہوا ہے یا کمی ہوئی ہے آج تک جب یہ علیحدہ ہوئے ہیں؟ دیکھیں اس میں اوبیسلی اضافہ ہوا ہے. اس وقت جب آئے تھے مولانا صاحب تو کچھ بندے وہاں سے آئے تھے. ٹائم جب دیکھیں یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ ہسٹری لوگوں کو پتہ نہیں ہے. یہ وہ لوگ جو برانڈرتھ روڈ پہ رہتے ہیں جہاں پہ ہمارا پہلا مشن مسجد بنی تھی آ کے 1914 میں، آپ وہاں کے عام مسلمان لوگوں سے جا کے اس چیز کی کنفرمیشن کر سکتے ہیں کہ ایک وقت تھا کہ جب جلسہ سالانہ ہوتا تھا تو یہاں پہ رستے سارے بلاک ہو جاتے تھے and they don't come, they want to come. اور اس کے میں آ کے تمام لوگ جو ہیں تمام مسلمانوں کے ہر ایک فرقہ سے آ کے اس میں شامل ہوتے تھے اور اس جلسہ کو اٹینڈ کرتے تھے. اور وہاں پہ اسپیچز، چلیے میں لمبی ڈیٹیل میں نہیں جاتا. تو جب وہ اس وقت تھوڑے سے لوگ آئے تھے then now started الحمدللہ we are in different countries جس میں آپ
جہاں پہ بھی نام لے موجود ہیں وہاں پہ لوگ، ٹھیک ہے جی، مختلف کنٹریز میں موجود ہیں، جس میں امریکہ، انگلینڈ، جیسے آپ نے فیجی کا نام لیا، آسٹریلیا کا، نیوزی لینڈ اور یورپ کے باقی کنٹریز. بٹ ریپرزینٹ آلویز فرسٹ از اسلام. میں اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے مولانا محمد علی کی کہنا چاہتا ہوں، انہوں نے کہا تھا کہ اس قرآن کو جو ہے لوگوں تک پہنچاؤ. Take this Quran and give it to the people. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جی یہ کتاب میری لکھی ہوئی ہے، یہ کتاب دے دو. انہوں نے کہا قرآن کو دنیا کو، جو اپنا کام یہ خود کرے گا. And the same motto is our, we propagate and we do that. اچھا ایسے ہے، سوری، گزارش یہ ہے کہ ہم یہ پروگرام جو ہے 1 گھنٹہ تک لے کے چلیں گے. میرے پاس 13-14 منٹ اور ہیں، اور ہم دوسری نشست میں باقی چیزیں کور کر لیں گے. تو جو میں اس نشست میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ کر لوں، باقی باتیں ہم انشاءاللہ دوسری نشست میں کور کریں گے. جس برانڈرتھ روڈ بلڈنگ کا آپ نے ذکر کیا، کیا اسی برانڈرتھ روڈ کی بلڈنگ میں مرزا صاحب کی موت واقع ہوئی تھی؟ جی بالکل، جی بالکل، وہ وہیں پہ اسی بلڈنگ پہ فوت ہوئے. اچھا، وہ بلڈنگ اب کس کے پاس ہے؟ جی وہ ہمارے پاس ہے، جماعت احمدیہ لاہور کے پاس ہے. اور وہ جو کمرہ جو ہے جس میں آپ جو ہے اس دنیا سے رخصت ہوئے، وہ اب بھی موجود ہے. اچھا، یہ جو کمرہ ہے یہ گراؤنڈ لیول پہ ہے یا اوپر ہے؟ جی نہیں، یہ جو ہے یہ گراؤنڈ لیول پہ نہیں ہے. اٹ از ان بٹوین فرسٹ فلور اینڈ گراؤنڈ فلور. نیچے کی گراؤنڈ سے لے کے اور اس کے مڈ میں ہے. تو یہ بالکل، اگر آپ اب بھی جاننا چاہے، کوئی بھی جا کے دیکھنا چاہے تو مطلب چاند ایک سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہیں اس کے لیے؟ بالکل، چاند ایک سیڑھیاں چڑھ کے اوپر جانا پڑتا تھا اس میں. اوکے، یہ جو کمرہ ہے اس کے بارے میں آپ مطلب، چونکہ ظاہر ہے اس وقت ڈاکٹر یعقوب، مرزا یعقوب، اور جیسا کہ بشارت صاحب نے مجدد اعظم میں بھی لکھا ہے یہ چیزیں، جو احباب موجود تھے. تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے اس کے اوپر کہ مرزا صاحب کے آخری وقت میں، جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ مطلب ان کے حوالے سے، سیرت المہدی کے حوالے سے، مرزا بشیر احمد احمد کے حوالے سے، کہ میر ناصر نواب تھے وہاں پہ، ان کی بیگم صاحبہ تھی، نصرت جہاں بیگم صاحبہ تھیں مرزا صاحب کے پاس، اور لواحقین جو تھے. یہ کس حد تک یہ بات صحیح ہے آپ کے نزدیک کہ مرزا صاحب نے میر ناصر نواب سے یہ الفاظ جو کہے کہ میر صاحب مجھے وبائی ہیضہ ہو گیا ہے؟ اب یہ پرابلم یہ ہے کہ اس چیز میں مختلف قسم کی جو ہے وہ لوگوں کی آرا پائی جاتی ہے، کیونکہ اس وقت وہاں ڈاکٹر خود موجود تھے. جو ڈاکٹر جو ہیں اس وقت مرزا جو ہے صاحب موجود تھے، ان کے ڈاکٹر، انہوں نے اس چیز کی تصدیق کی کہ ان کو وبائی ہیضہ نہیں. دیکھیں جب اس طرح کی سمٹمز ہوتی ہیں تو آپ کو کوئی بیماری ہوتی ہے تو اچھا مجھے یہ بیماری بھی ہو سکتی ہے، یہ بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ پہلے سے آپ کو پتا ہے کہ ان کو ایک بیماری موجود تھی، دائمی بیماری 2 جو موجود تھی. انہوں نے سوچا کہ شاید اگر انہوں نے یہ الفاظ کہے ہوں، دیکھیے اس میں ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے کہ شاید، لیکن اگر ان کو اس وقت اس طرح محسوس ہوا ہو تو اس میں تو پھر ہم کوئی بات نہیں کہہ سکتے کہ کیونکہ کوئی شخص اپنے حوالے سے کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو کیونکہ مرزا صاحب خود بھی طبیب تھے. بالکل، دیکھیں وہ خود بھی موجود، obviously انہوں نے اس کو کہا. مطلب جو سمٹم اپنے اندر دیکھ رہے ہیں، جو کچھ حالت ان کی ہو رہی ہے، جس طرح سے ان کا سارا سلسلہ ہے، اگر انہوں نے یہ الفاظ کہے بھی کہ مجھے میر صاحب مجھے وبائی ہیضہ ہو گیا ہے، تو کوئی بعید نہیں ہے کہ مطلب، اور یہ علیحدہ بات ہے کہ ان کا گیس غلط ہو سکتا ہے، وہ علامتیں جو وہ دیکھ رہے ہیں وہ بالکل صحیح آپ نے فرمایا، بعید قیاس ہو سکتا ہے انہوں نے کہا ہو، لیکن کیونکہ اس وقت وبائی ہیضے سے جو اس وقت فوت ہوتے تھے تو ان کو وہاں سے لے جانے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. خیر اس کے بارے میں بھی ٹھیک ہے، بالکل آئی انڈرسٹینڈ، مجھے یہ بھی پتا ہے. اور بڑی مزے کی بات یہاں پہ میں آپ کو یہ تھوڑا سا آپ کی اطلاع کے لیے ایک چیز سے بتا دیتا ہوں تھوڑی سی، کہ وہ غالباً جس گاڑی پہ لے جایا گیا تھا مرزا صاحب کا جنازہ، اس کی گاڑی کے غالباً مجھے ایگزیکٹلی نہیں کہ ڈرائیور یا جو گارڈ تھے، مطلب ان دونوں میں سے ان کا ڈیزیگنیشن کیا تھا، وہ غالباً میری ہمشیرہ کے سسرال میں سے کوئی تھے، مطلب ہاں وہ ایم ڈی تھے. تو اب جس وقت اس لیول کی پرسنالٹی ہو، جو کہ چلیں ٹھیک ہے، نہ ہم کہیں کہ دنیا نہیں جانتی، obviously اگر کہیں کسی نے اپنے مشن، تو اس سے کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے کہ دنیا، لیکن مطلب
नेशनल लेवल के ऊपर, हिंदुस्तान के लेवल और ख़ास तौर पे सूबा पंजाब के लेवल पे मतलब ये पर्सनैलिटी जो थी वेल नोन थी। और उस पे मतलब ख़ास तौर पे उनके बड़े बेटे अगर मिर्ज़ा सुल्तान को ले लें, जिनके पास सर का खिताब भी था, खान बहादुर का खिताब भी था, और मतलब ही वाज ए वेरी एजुकेटेड पर्सन। तो मतलब उनके ताल्लुकात उस वक़्त के हुकूमत के साथ होने और उनसे मतलब इस तरह ख़ास एक इंतज़ाम करवा के अलहदा मतलब वो डिब्बे माल गाड़ी के अंदर रख लेना मतलब कोई बड़ी बात नहीं है, वो चीज़ हो सकती है। लेकिन ऑन दी अदर हैंड ये कि भई अगर ऐसा चीज़ हो तो इजाज़त आम आदमी के लिए तो वो बात काबिल कबूल और उनके लिए होगी उन पे ये चीज़, लेकिन एक ख़ास पर्सनैलिटी के बारे में ले जाना ये भी पॉसिबल है, इसको भी आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। मैं उस तरफ नहीं जाता, जी बिल्कुल। क्योंकि जो लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं ना, मुझे जिस चीज़ के ऊपर कंसर्न है टू बी ऑनेस्ट विद यू, वो ये है कि मीसा मुझे वबाई हैज़ा एपिडेमिक जो होती है ना, मतलब वो उस वक़्त होनी चाहिए। अगर वो नहीं है, अगर वैसे ही उन्हें हैज़ा हो गया, मिसाल के तौर पे वो ये कहते हैं ना कि मीर साहब मुझे लगता है मुझे हैज़ा हो गया है, तो मतलब ये ज़्यादा प्रॉपर चीज़ थी मेरे लिए। अब चूंकि ये लफ्ज़ जो है ये आ रहा है उनके बेटे की तरफ से, ये लफ्ज़ उनका बेटा कोट कर रहा है किसके हवाले से? अपने नाना के हवाले से। मीर नासिर नवाब जो नुसरत जहां उनकी अहलियत थी, उनके वालिद थे मीर नासिर नवाब, उनकी तरफ से आ रहा है। ये वबाई जो लफ्ज़ है, सवाल ये पैदा होता है अगर ये कंस्पायरेसी है तो ये क्यों है, नंबर एक। और अगर ये एपिडेमिक थी तो मतलब आज हमारे यहाँ ये कोरोना चल रहा है तो कोई बंदा इनकार कर सकता है कि ये एपिडेमिक नहीं है? एवरीबॉडी नोज, इवन द चिल्ड्रन नो। लेकिन उस दौर में कोई ऐसी चीज हमें नजर नहीं आ रही कि भाई वो इस तरह से हो। अगर उन्हें वैसे हैजा हो गया हो तो ये एक चीज जो है फिर काबिल कबूल है, और इसके लिए फिर लेटर वेटर भी या ये वो या डॉक्टर्स की डायग्नोसिस जो हैं वो बता रही हूँ कि सिम्टम्स आर जो हैं वो इस किस्म के कॉलरा वगैरह हैजा के हैं, तो उसके लिए सर्टिफिकेट इशू किया गया हो तो वो सारी बातें फिर बन जाती हैं। ये मैं तमाम बातें आपसे इसलिए कर रहा हूँ जो कि हमारी अगली नशिस्त में आपके साथ होंगी कि मिर्जा साहब ने एक ये मैं अगर इसमें कुछ कहना चाहूँ तो मैं अगर आप बशीर बिन महमूद साहब ने तो और बहुत सी बातें की जिनको हम नहीं मानते, तो हम उनकी ये बात को कैसे मान लें? ये उनके भाई की है, मिर्जा बशीर बिन महमूद की नहीं है, भाई दबे उनके भाई तो अब प्रॉब्लम है कि बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो लोगों ने कही गई। देखिए जैसे अब जो ये किताब उन्होंने लिखी जिसको आपने अभी फरमाया सीरतुल महदी जो है, अब इस किताब में तो बहुत सी चीजें जो उन्होंने अब मैं उसके बारे में ये कह सकता हूँ मान कुछ मेरे पास अल्फाज नहीं है जो नहीं कहना चाहता, लेकिन वो किताब खुद से जो बनाई चीज है उस उन्होंने जो डिटेल्स दी हैं उनको तो हम मानते ही नहीं ना, वो जो किताब उन्होंने लिखी है। तो अब रीजन ये तो इसी तरह वो आपकी मुजद्दिद आज़म को इनकार कर सकते हैं। इनकार करने से तो कुछ हकीकत का इनकार तो नहीं हो सकता ना। नहीं तो फिर वो भी यही कहेंगे कि उनकी हकीकत का इनकार नहीं हो सकता, कि वो भी हकीकत है। देखें बात ये है कि आप अपनी चीज को हकीकत कहेंगे, वो अपनी चीज को हकीकत कहेंगे, और आप उनका इनकार वो आपका इनकार, ये मैं मानता हूँ, ये बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन थर्ड पर्सन फैसला करता होता है अकल की बुनियाद के ऊपर कि ये चीज क्या है क्या नहीं है। जैसे मैंने आपको थोड़ा सा एनालाइज करके दिया कि ये हैजा और वबाई हैजा, इसमें लफ्ज जो एक आ गया है वबाई वाला, अगर इसको दूसरी तरफ छोड़ा जाए जो कि हमने रहने दिया है, अगली हम अपनी दूसरी नशिस्त के अंदर इसको बात करेंगे का ये जो उन्होंने चैलेंज दिया हुआ था मिर्जा साहब ने कि ये कैसे है, ये उसके ऊपर जाके लगेगा। मैं ये है कि आप बात करना चाहूंगा जी मरने की रीजंस जो हैं वो किस तरह से मरे या क्या हुआ, इससे कोई नहीं, उसके काम सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि उस बंदे का काम क्या है। कई बंदे जो हैं वो अब नॉर्मली अगर कोई शख्स इस वक्त कहीं पे बैठा हुआ है, वॉशरूम में कहीं बैठा है, उसको हार्ट अटैक हुआ, नहीं डाइड बट ही डन अ वेरी ग्रेट जॉब फॉर समथिंग, इट डजंट मैटर कि जी वो कैसे हुआ, किस जगह पे हुआ, क्योंकि आम यहाँ पे लाहौरी अहमदी साहब मैं आपकी बात समझ गया हूँ, लेकिन मसला ये है कि मिर्जा साहब
या तो फिर आप उन चीज़ों को थोड़ा ये हम आप मुझे याद करवाइएगा, ये हम लेके चलेंगे टू बी ऑनेस्ट, ठीक इट्स सर, वेरी बिल्कुल इंटरेस्टिंग, जरूर जरूर। क्योंकि उसकी वजह यह है कि ये एक चीज़ रैकेट के ऊपर है कि गालिबन मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी साहब के साथ इनका ये सिलसिला था और उसमें वो चैलेंज था ये चीज़ कि भाई ये ऐसे ऐसे होगा, और मिर्ज़ा साहब ने हैज़ा को बाकायदा तौर के ऊपर अपनी किताबों में, अब जब मैं किताबें कह रहा हूँ तो जी जी मैं ऑब्वियसली कादियानी ग्रुप को मतलब उसका रेफरेंस स्कोर कर रहा हूँ, जी मतलब मेरा बिल्कुल उनकी तरफ इशारा है। तो उसके अंदर ये है कि मिर्जा साहब ने हैजे की मौत को भी बाकायदा तौर पे एक निशान करार दिया हुआ है, ये सारी चीजें। सो इस हवाले से था मेरा सारा ताल्लुक लफ्ज वबाई से भी और सिंपल हैजे से भी। तो सिलसिला ये है लाहौरी एमपी साहब, आपके साथ मेरी गुफ्तगू तकरीबन मतलब 55 मिनट पे पहुंचती है, जी बिल्कुल। और सिलसिला ये है कि लोग भी ज्यादा लंबी गुफ्तगू नहीं सुन सुनना नहीं सकते। पसंद करते और होना भी हम नहीं चाहिए। अपनी दूसरी नशिस्त जो है उसमें यकीनन बाकी बातें करेंगे। तो इंशाल्लाह। आपके साथ गुफ्तगू करते हुए मेरा नहीं ख्याल कि मैंने कोई आपकी या मिर्जा साहब की शान में कोई गुस्ताखी की हो। मैं जितनी भी इसको शाइस्ता गुफ्तगू रख सकता हूँ बिल्कुल वो सर। कोशिश होती है मेरी, लेकिन आपने जो मालूमात बहाम पहुँचाई उसके लिए मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ, और यकीनन आपकी आवाज़ से आपके लोग भी पहचान जाएंगे, वो अपनी जगह पे है। लेकिन आप इसी तरह मैं आपसे तवक्को करता हूँ कि इंतहाई दयानतदारी से कि जो सच्चाई है उसे सामने रखें, फैसला लोग करते हैं। देखें, अगर हम एक किसी की साइड लें तो थोड़ा सा ये कह लें वक्ती तौर पे हमें किसी किस्म का भी मुफाद हासिल हो सकता है, लेकिन सही मालूमात इंसानों तक पहुंचानी जो है मेरे नज़दीक इसके हम इखलाकी तौर पे बिल्कुल सख्ती से पाबंद हैं, और ये होनी चाहिए। यही चीज़ लेके बात को आगे चलती है, इसी से एक इंसान अपनी इस्लाह करता है, इसी से इंसान को अपना सही फैसला करने में आसानी होती है। मैं आपका इंतहाई ममनून हूँ। आपने आखिर में कोई बात कहनी है, यू आर मोस्ट जी हमें बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और यही वेलकम। ये कि आपने कहा कि सच्चाई जो है वो लोगों के सामने आनी चाहिए, तो इसीलिए हमने कहा कि जी इस टाइम कि हम लोगों के सामने सच्चाई को रखें, फैसला उनका है, वो उसके बाद जो फैसला करना चाहें। मैं जैतून एफएम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। इस वक्त हमारे मॉडरेटर जो हैं इनका बहुत बहुत शुक्रिया कि इन्होंने बहुत तवज्जो से हमें सुना, और आपकी तमाम टीम का बहुत बहुत शुक्रिया कि जिन्होंने मौका दिया कि हम आकर अपना मौक़िफ़ आपके सामने पेश करें। अल्लाह ताला आपको जो है जज़ाए खैर अता फरमाए और आपको लंबी ज़िंदगी और सेहत अता फरमाए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच।